حسین آباد کی مین سڑک عرصہ دراز سے شدید ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جس کی وجہ سے آمد و رفت میں شدید مشکلات پیش آ رہی ہیں اور سڑک پر جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر بھی موجود ہیں، مگر انتظامیہ کی غفلت کے باعث علاقہ مکین کچرے کے ڈھیر میں سے گزرنے پر مجبور ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سڑک پر مویشیوں کا بھی بسیرا ہے، جس کی وجہ سے حادثات بھی رونما ہو رہے ہیں۔ اسی سڑک پر اسکول اور مساجد بھی موجود ہیں، مگر انتظامیہ خواب غفلت کے مزے لوٹ رہی ہے۔ واضح رہے کہ سڑک پر ہیسکو چیف آفس اور ڈی ایس پی حسین آباد کا دفتر بھی موجود ہے، مگر پھر بھی مذکورہ سڑک کی حالت ابتر ہے۔ علاقہ مکینوں کی پرزور اپیل ہے کہ جلد اس سڑک کی مرمت کروائی جائے اور سڑک سے کچرے کے ڈھیروں کی صفائی کروائی جائے، تاکہ علاقہ مکین سکھ کا سانس لے سکیں۔